अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एशिया एक्सप्रेस। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अपने वेब चैनल एशिया एक्सप्रेस की बाकायदा नशरियात का आगाज़ कर रहे हैं, जो कि रोज़नामा मुल्तान वैली न्यूज़पेपर के बैनर तले होगा। रोज़नामा मुल्तान वैली नौजवान सहाफ़ी साजिद यामीन साहब की बेहतरीन लीडरशिप में, जिसने इंतहाई कम वक्त में ना सिर्फ प्रिंट बल्कि सोशल मीडिया पर भी अपनी बेहतरीन जगह बनाई। ये सब आप तमाम दोस्तों की खुसूसी मोहब्बत और काविशों से मुमकिन हुआ। आज मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब अलहाज राना मोहम्मद अब्बू माजिद साहब, जो कि रोज़नामा मुल्तान वैली और अब्बू माजिद ओवरसीज़ और अब्बू माजिद टूर ट्रैवल्स के CEO भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम जनाब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मिजाज शरीफ ठीक है आपके? जनाब माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे लिए स्पेशली टाइम निकाला अपने कीमती वक्त में से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं इसका बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और उसके बाद ये रोज़नामा मुल्तान वैली जी ये आपने बहुत कम अरसे में इसमें इतनी कामयाबी हासिल की है। इसमें साजिद यामीन और इसकी टीम जी बिल्कुल मुबारकबाद की मुस्तहिक है। मैं उन सबको मुबारकबाद देता हूँ और मैं उनके लिए दुआ गो हूँ। और उसके बाद आपने साथ ही अपना जो है ये एशिया एक्सप्रेस न्यूज़ चैनल लॉन्च किया है। ये आपकी बहुत बड़ी कामयाबी है, इसके लिए भी हमारी दुआएं आपके साथ हैं। बहुत शुक्रिया। और बहुत शुक्रिया। हमारी तमन्ना है कि आप इसको जनाब एक अच्छे मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, पूरी दुनिया की मसाइल को उजागर कर रहे हैं और अपने जो है ख़ासकर इस्लाम के बारे में भी इंशाल्लाह ये आप मिशन लेके चले हैं तो रुशद व हिदायत के लिए लोगों के लिए। और ये बहुत आपकी ये काविश जो है इंशाल्लाह काबिल तहसीन है। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपकी नेक ख्वाहिशात का। पहले भी आपकी सपोर्ट गाहे बगाहे हमें रहती है और इंशाल्लाह अब भी आपकी सपोर्ट इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपकी भरपूर सपोर्ट हमारे साथ होगी। अच्छा ये बताइए, 80 लाख कश्मीरियों पर जुल्म दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है मकबूजा कश्मीर में मोदी सरकार की हुकूमत में, तो इसके लिए पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी हुक्मरानों को किस हद तक क्या कुछ करना चाहिए आपके ख्याल में? क्या आप इसके बारे में क्या कहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख साहब, आप ये कश्मीर के जो है जुल्म से पहले आप पीछे चलाएं, इस्लाम की तारीख पर चले जाएं। सही है। आप अलैहिस्सलाम ने जब इस कलमे की दावत दी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, जिस बुनियाद पे पाकिस्तान बना है, बिल्कुल ऐसे ही। तो अब जुल्म की इंतहा तो वहीं से देख लें आप, वो चलती आ रही है। मैं तो एक उस पर जो है कोई रोशनी डालूंगा तो वो दिन में सूरज को एक चिराग दिखाने वाली बात है। उसी का ये तसलसल है कश्मीर भी। सही। वरना अगर वो कश्मीर जो है खित्ता इस्लाम ना होता, वहाँ मुसलमान ना होते, तो ऐसा कभी नहीं होना था। तो ये तो चलता रहेगा। ये तो रहमान और शैतान की जंग है। बिल्कुल ये तो चलता ही रहेगा। बिल्कुल ऐसे। तो बिल्कुल दूसरा रह गया कि सिर्फ और कश्मीर का मौजू आप कह रहे हैं, कश्मीर का आपने सिर्फ वो उठाया है, इसी से ये एक मिसाल है कश्मीर। तो बाकी भी जहाँ मुसलमान ममालिक में जहाँ भी ये जुल्म हो रहे हैं, किसी के ज़ेर तसल्लुत हैं, तो कश्मीरी मुसलमान वो उसकी भी आपको हिस्ट्री का पता है, क्यों वो उसके मकबूजा बने, उसके कब्ज़े में। वो एक तारीख़ दान और हमारे उलमा इकराम, हमारे सियासतदान सब जानते हैं। तो शेख साहब, ये जो है ज़ालिम जो है, ज़ालिम अपने जुल्म को कभी तस्लीम नहीं करता है। सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल ऐसे है। उनकी नज़रों में जैसे एक पागल होता है, पागल दूसरे को पागल समझता है तो वो उनको देख के हंसता है। तो इसी तरह ये इंडिया एक जो है ना, वो ज़ालिम है, वो पागल है, उसको दूसरे ऐसे ही लगते भी हम तो ये एक अपना खेल तमाशा कर रहे हैं। तो उसका जो है ना इलाज वो ये नहीं है, लातों के भूत बातों से नहीं मानते हैं। उसके लिए हमारे पास हमारी मुसल्लह अफवाज हैं, हमारे पास हमारी नुमाइंदा हुकूमतें हैं, हम अवाम हैं। एक इनमें से 3 शोबों में से एक शोबा बरी ज़िम्मा है, जो हमारी जो पाक अफवाज हो गई हैं, जो हमारी दूसरे इदारे हैं। वो इसलिए कि अफवाज ने तो आपको आपने देखा होगा 27 फरवरी
جی پچھلے 2 سال پہلے ان جوانوں نے 2 جہاز گرا کے انڈیا کے صرف 2 جہاز گھر میں گھس کے مارا ہوں 2 جہاز گرا کے ایشیا کی سب سے بڑی جنگ تھی جناب 2 جہاز گرا کے ان کے جناب وہ ان کی کنڈ لگا کے اوپر بیٹھ گئے کسی کی ضرورت نہیں ہوئی کہ دوبارہ پاکستان کی طرف کہ ان کا کوئی سپورٹر ہے ان کا کوئی ووٹر ہے ان کا کوئی ہے پیچھے سے آ جائے سب چھپ گئے اپنے اپنے بلوں میں بالکل تو انشاءاللہ اس فریق کی طرف سے تو ہم مطمئن ہیں ہماری مسلح افواج اور ہمارے سارے ادارے اساس ادارے ان سے ہم مطمئن ہیں باقی رہ گیا ہم حکومت ہماری نمائندہ حکومتیں ہمارے نمائندگان اور ہمارے نمائندگان بھی ٹھیک ہے بیچارے کر رہے ہیں جو ان سے ہوتا ہے لیکن جو ہم اپنی وہ غلطیاں کر چکے ہیں نا اس کا ازالہ کرنے میں ٹائم لگے گا اور ان کو ابھی بھی وقت ہے کہ اس کو جو ہے نا جلدی سے جلدی ان حالات کو کور کریں مضبوط حکومت لائیں مضبوط معیشت لائیں مضبوط اپنے سفارتی تعلقات بنائیں خارجی سطح پہ ہمیں اپنا اثر و رسوخ زیادہ سے زیادہ جیسے ہماری افواج دشمن کے سینے پہ بیٹھی ہیں بالکل تو اسی طرح ہماری جو ہے نا نمائندہ حکومتوں کو بھی خارجی پلیٹ فارم پہ ان کے سینے پہ بیٹھنا پڑے گا اور اس کے بعد جو ہم عوام ہیں ہمیں بھی اپنا جناب جو ہے اس سوچ کو آگے بڑھانا ہوگا اپنا پیٹ کاٹنا ہوگا معیشت پہ بوجھ نہیں بننا بلکہ معیشت کو بہتر بنانا ہے ہم نے اگر ذات کو مضبوط کر لیا ہم نے کرپشن کر کے ہم نے لوٹ مار کر کے اپنی ذات کو میں کھربوں پتی بنا لیتا ہوں اور دوسرے لاکھوں لوگ غریب ہیں تو پھر ہم وہ امیر نہیں ہیں اگر ہمارا ادارہ ہماری ماں ہمارا ملک یہ مضبوط ہے ہم جیسے بھی ہے روکھی سوکھی پہ بھی الحمدللہ کر لیں ہمارا ملک مضبوط ہے معاشی طور پہ کسی سے قرضہ نہ مانگے اور دوسرا اس کے بعد جناب غریب جہاں بھی کوئی بھی غریب مستحق ہے وہاں اپنی امداد پہنچائے ہم اس قابل ہو جائیں تو یہ مسئلہ کشمیر جو ہے نا یہ انشاءاللہ یہ رہے گا ہی نہیں آپ اپنی افواج سے بے شک آپ مطمئن ہو جائے الحمدللہ تھوڑا سا ہمیں ان کو ان کے کنڈ پیچھے جو ہے نا ان کے وہ ہمیں تھوڑا سا جو ہے نا اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہوگا ہم مضبوط نہیں ہیں ہماری حکومت مضبوط نہیں ہے ہمارا صرف جو ہے نا افواج جو ہے نا ادھر سے ہم مطمئن ہوئے 2 شعبے ان کو مضبوط کرنا پڑے گا باقی اس کے بعد جو ایمانی قوت ہوتی ہے نا وہ اس پہ کوانٹیٹی پہ نہیں ہوتی کوالٹی پہ ہوتی ہے آپ کا ایمان کتنا مضبوط ہے اللہ پہ کتنا بھروسہ ہے جیسے ایک مثال ہماری طالبہ ہے کشمیر میں جی بالکل گنڈے آئے طالبات پہ جو ظلم بھی آپ نے دیکھا پانی پھینک رہے ہیں ان کے اوپر یہ تو بات کی ابتدا اس بچی کو اس کا حوصلہ دیکھو نا بالکل وہ اتنے لوگ ہیں اس کو کوئی پرواہ نہیں اس نے اللہ اکبر کا نعرہ لگا دیا بالکل تو وہ جناب اللہ کے ہاں وہ سرخرو ہو گئی ہے باقی وہ مظالم وہ کریں گے وہ آپ کو برداشت بھی کرنے پڑیں گے اس کے لیے آپ کو اب جو نا مزید ان کی دامے درمے سکھنے جو ہے نا وہ آپ کو امداد کرنی پڑے گی جناب صحیح ماشاءاللہ کہنے کو تو علماء کرام اور ہمارے سیاستدان بہت کچھ کہتے ہیں میں تو ایک وہ دن کی روشنی میں ایک اپنا ایک موم بتی جلانے کے مترادف ہے لیکن آپ نے سوال کر دیا تو میں نے اس کا جو میں جواب تھا وہ آپ کو دے دیا جزاک اللہ اس کے بعد شفیق صاحب جو ہے نا ہماری مسلح افواج مسلح ادارے ہمارے وردی والے جوان ہمارے خفیہ ادارے الحمدللہ ان کی کوششوں کے بعد جو ہمارے علماء کرام ہیں علماء حق وہ بھی بیچارے لگے ہوئے ہیں دن رات لوگوں کو جناب حکومتوں کو لوگوں کو ہر کسی کو وہ اپنے اس مشن کی طرف جو ہمارا یہ اس ملک کو مضبوط بنانے کے لیے اور دین کی خدمت کرنے کے لیے وہ لگے ہیں دن رات لگے ہوئے وہ بھی تو ہمیں ان کی بھی سننی چاہیے اور اللہ ان کو جزائے خیر دے وہ بھی ہر پلیٹ فارم میں چاہے اسمبلیوں میں جائیں چاہے مساجد میں ہیں چاہے مدارس میں ہیں چاہے ویسے کہیں اپنے پروگرامز کر کے بے لوس بھی وہ لوگوں کو اس طرف لا رہے ہیں لوگوں کو علماء کرام کی بھی بالکل صحیح علماء کرام کی ماشاءاللہ ہر جگہ پہ ان کی آواز ہے اور انہیں تمام علماء کرام کی علماء حق کی میں جناب ان کے لیے دعا گو ہوں اللہ ان کی عمر دراز کرے اللہ تعالیٰ ان کے نیک اعمال میں برکت ڈالے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے پیچھے علماء حق کے پیچھے لگنے کی توفیق عطا فرمائے آمین تو یہ چیزیں ہیں باقی کا انشاءاللہ پھر یہ تو چلتی رہے گی خیر و شر کی جنگ ہے یہ چلتی رہے گی ہمارا کام ہے کوشش کرنا بالکل ایسی تو باقی تو نتائج تو اللہ کی ذات نے ضرور دینے لیکن وہ محنت کا پھل نہیں رکھتا بالکل صحیح بہت شکریہ آپ کا
تھینک یو سو مچ، آپ نے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے اسپیشلی ٹائم نکالا اپنی مصروفیات میں سے. بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. میں اپنے سٹاف ممبرز، رپورٹر اور ان تمام نمائندوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو روزنامہ ملتان ویلی کی کامیابی میں پیش رہے. ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ اس ویب چینل کو بھی آپ کی بھرپور سپورٹ حاصل رہے گی اور ہم سب مل کر اس کو بھی کامیاب کروائیں گے انشاءاللہ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا.